ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلہ جاری ہے ان وقت اسی تاں کے جام نواز علی میں خبر دیندا ہوں تو سن جو وڈو وزیر سید مراد علی شاہ اج جام نواز علی میں مرحوم ایم پی اے جام مدد علی جی پہری ورسی فرزن نواب جام ظہیر علی خان جی پگداری رسم میں شرکت کی سیاسی توڑے سماجی کمن میں جام مدد علی خان خدمتن کے سارایو کھیس خراج تحسین پیش کیو وڈے وزیر سید مراد علی شاہ نے موقع تے چتے جام مدد علی ملک جو ایک بہترین سینئر سیاستدان ہو جن جی وفات سا ملکی سیاست میں جو خال پیدا تھے وہ ورہیں تائیں بھرجی نہ سکبو ہن چوہے تے جام مدد علی پی پی جو سچو کارکون ہے امید ہے تے سندس خاندان سندسی نقشے قدم تے ہلی عوامی خدمت کے ترجی دیندی ہن چوہے تے جام خاندان جو سیاسی خدمتوں کے گجو نہ ہیں ضلع سانگڑ سندھ جی عوام جی فلا بہبود لائے خدمت لائے جام خاندان ہمیشہ پان ملایو ہے انہیں کھا علاوہ نواب جام ظہیر علی خان جی پگداری رسم جی شروعات شاہ عبداللطیف بھٹائی جے قائم مقامی سجادہ نشین سید خاور حسین شاہ لطیفی پہروں ور ڈنو بیو ور نواب جام ذوالفقار علی خان ٹیوں ور نواب جام حیدر علی خان پگ جو چوتھوں ور جام نور علی خان ڈنو ان کے علاوہ مختلف سیاسی سماجی اگوان برادرن کے چنگن مرسن ڈنا بعد میں اجتماعی دعا گھری وئی خیرات پن کئی وئی ان موقع تے صوبائی وزیر مخدوم محبوب زما احمد علی پیتافی صوبائی وزیر جاوید نایاب لگاری ایم این اے نوی ڈیرو سردار عثمان بورام خان چانڈیو جام نفیز علی خان جام شبیر علی خان جام فاروق علی خان جام قائم علی جام نور علی علی حسن انگور جو فیصل وسان فقیر وریام خاص کے لی خدا بخش راجڑ سرفراز راجڑ رئیس اورنگزیب مری شکیل مری ہزاریں شہرن شرکت کی ہے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com